رب کائنات کی تخلیق میں رنگوں کی اہمیت ہے۔ رنگوں کے استعمال سے دنیا کی خوبصورتی کو اجاگر کرنا بھی ضروری ہے۔ متحدہ عرب امارات کے شہر دبئی میں الزرونی پیلس میں فن پاروں کے خالق فنکاروں کے اعزاز میں ایک پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں دنیا بھر کے مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے پینٹنگ کرنے والے فنکاروں نے شرکت کی۔ پروگرام کی صدارت ہز ایکسلنسی جناب سہیل الزرونی صاحب نے کی۔ جیسے ہی مہمان خصوصی پنڈال میں داخل ہوئے تو حاضرین نے مہمان خصوصی کا کھڑے ہو کر استقبال کیا۔ اس موقع پر فنکاروں نے اپنے ہاتھ سے تخلیق کیے ہوئے فن پارے ہز ایکسلنسی جناب سہیل الزرونی صاحب کی خدمت میں پیش کیے، جسے جناب ہز ایکسلنسی نے سراہا، اور اس موقع پر ویژول فنکاروں کے حامل فنکاروں کو حسن کارکردگی سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا گیا۔ آج یہاں پہ ہز ہائنس سہیل الزرونی صاحب کے پیلس میں ہم نے اسٹوڈنٹس کو انوائٹ کیا، تو بیسیکلی فنون انڈر دا فلیگ آف فنون ہم نے اسٹوڈنٹ ایگزیبیشن ارینج کی تھی جو 130 اسٹوڈنٹس کی تھی، تو اس میں سے ہم نے آج فرسٹ بیچ جو ہے اسٹوڈنٹس کو یہاں پہ بلایا تھا، اور اسٹوڈنٹس کو جو ہے جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہز ایکسلنسی ہمیشہ جو ہے بچوں کو پروموٹ کرتے ہیں، آرٹ کو پروموٹ کرتے ہیں، تو اس سلسلے میں ان بچوں کو سرٹیفکیٹس ہم نے یہاں پہ پریزنٹ کیے ہیں۔ ٹوڈے آئی ڈراڈ drawing that a girl and some flowers are in the magic world. My mother sent my some friends that she's in an exhibition. Thank you. بالکل، آج کا ایونٹ بہت امپورٹنٹ ہے، اس کا ٹائٹل ہی سنیں گے آپ، اٹس اوپن مائنڈ ود انوسنٹ ہارٹس، کیونکہ یہ جو بچے ہیں ان کے ہارٹ بہت انوسنٹ ہیں، لیکن آپ ان کی کریٹیویٹی ان کی امیجنیشن دیکھیں گے تو آسمان بھی کم پڑ جائے گا، اتنی ہے۔ تو اسی خیال سے ہم نے یہ ایگزیبیشن رکھا جس میں ہم بچوں کو پلیٹ فارم دے سکیں جہاں یہ اپنی اتنی کریٹیویٹی کو کینوس پہ بخوبی دکھائیں اور دنیا کے سامنے ہم ان کی کریٹیویٹی کو لے آئیں۔ آئی ایم سو گلیڈ فار دس سرٹیفکیشن فار کڈس اینڈ فار می، بیکاز آئی فیل دا امپورٹنس آف آرٹ، and I thank His Excellency for inviting us. He is so kind and he is encouraging his kids to be a great artist in the future. Emotions. Generally every people is having their own emotions to say, to express. So I think rather than saying, I wanted to paint that emotions in my paintings. The today's event was fantastic in the sense that it was for the children, subsequent to an exhibition which had taken place, which was organized by Fanoon, and where they had exhibited the works of around 30 different artists from many different countries, and I was honored to go to that exhibition as a guest to distribute the prizes and things like that.